back. ये देखो पाकिस्तानी की तेरा कोई ज़्यादा रोल है क्यों नहीं जाता खैर नौ साल है भी तो कोई बंदा नहीं गुजारता यार जेल थोड़ी कट रहे हैं शादीशुदी नहीं की
ایز یہ یوسف ہے اور یوسف اس وقت جو ہے گوشف سے ملنے جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بے چین ہے ملنے کے لیے, لیکن اس کے اور اس کے پاس جو ہے نا اس کا نمبر نہیں ہے, تو اگر آپ کے پاس نمبر ہے تو دے دو. یہ ریگستان ہے, یہ انے ہیں کوئی نہیں کھانا, کھائیں گے پہنچ گئے, تھوڑے ہی رہ گئے. یہ ہے جی ہوٹل. چلو ادھر آنے کا گھر.